آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ جموں کشمیر سے آپ نے اشارہ دیا کہ آپ پانی پریشانی لیں گے, تو آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ ایک نمبر یہاں سے چھ نمبر منتخب ہوتے ہیں کہ اس بڑی انسٹیٹیوشن میں اس پارلیمنٹ میں آپ چینج کر سکتے ہیں؟ دیکھیے, میرے لیے پارلیمنٹ ایک بہت ہی امپورٹنٹ انسٹیٹیوشن, اٹس دا بگیسٹ انسٹیٹیوشن آف دس کنٹری, دیٹ اسپیس از ویری سیکرڈ. مجھے اگر موقع ملتا ہے ایک انڈیویجل, میں تو ایک ہی انڈیویجل, میں تو اپنی زندگی میں اپنی طرف سے اتنا ہی کر سکتا ہوں جو ایک بندہ اپنی زندگی میں ایک لائف میں کر سکتا ہے. آئی ریئلی وانٹ ٹو گو دیئر اینڈ ریپرزینٹ کشمیریز, وہاں جا کے یہاں کی بات کریں اور یہاں کے ریپرزینٹیشن کو کریکٹ ریپرزینٹیشن کیا جائے, کشمیر کے بارے میں جو ٹروتھس ہیں ان کو لوگوں کے سامنے رکھی جائیں. پارلیمنٹیرینز آر ویری امپورٹنٹ پیپل, انڈیا کا جو بھی پولیٹیکل نیریٹو ہے وہ وہی ڈیسائڈ کرتے ہیں, ان کے سامنے ہم ڈیموکریٹکلی پیسفلی کوائٹلی آرام سے ان کے ساتھ ہم بات کرنے کی کوشش کریں اور کشمیر کی جو ریئلٹیز ہیں ان کو ان کے سامنے رکھ کے مجھے لگتا ہے نیا ڈیسیجن مجھ سے آ سکتا ہے. جموں کشمیر کی سیاست میں ہندوستان پاکستان کی مداخلت ہوتی ہے, تو کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ جب آپ سیاست جوائن کریں گے اس میں وہ میکنیشن استعمال نہیں ہوگی جو آپ کا ارادہ ہے تو وہ کامیاب نہیں ہو سکتا ہے ان میکنیشن سے؟ دیکھیے, وہ فیکٹرز ہر کسی کو آلریڈی پہلے ان کا خیال رکھنا, یہ نہیں ہے کہ ہم ہر چیز کوئی اسموتھ ہونے والی نہیں ہے, اور میں بھی یہاں کوئی امیڈیٹلی اگلے چھ مہینے میں کوئی میرٹو کرنے والا نہیں ہوں. میں نے لوگوں سے کہا کہ میں یہاں پہ لمبی لڑائی کے لیے آیا, 25 سال مجھے ابھی سروس میں تھے آئی ایس میں, 25 سال کی ابھی لڑائی تو میں ایسے بھی چل سکتا ہوں پالیٹکس میں چلا کے, کوئی جلد بازی سے میں کوئی کام نہیں لے رہا ہوں. میرے لیے مسئلہ ہے کہ ہم لوگوں کی بات کریں, کچھ سولوشنز پرووائڈ کریں. میرے لیے ایون الیکشن لڑنا بھی ضروری نہیں ہے, کیا پتا میں الیکشن ہی نہیں لڑوں کبھی اگر مجھے لوگوں سے یہ فیصلہ آ جائے گا کہ الیکشن ہی نہیں لڑیں گے, جبکہ میں مانتا ہوں کہ الیکٹورل اسپیس بہت ہی امپورٹنٹ اسپیس ہے. تو میرے لیے وقت ہے, یہ فیصلہ آج ہوگا کل ہوگا, یہ لوگوں سے بات کر کے ہی ہوگا. بہت سے جو سوشل میڈیا پہ آپ کے فالوورز ہیں, جو نوجوان آپ کے سب پچھلے 5-8 سال سے جڑے ہیں آئی ایس کی وجہ سے, تو ان کا یہ ترجیح ہے آپ کو کہ آپ سپریٹس کے سجائے ریزسٹنس پالیسی جوائن کریں, نہ کہ مین اسٹریم جو الیکٹرانک پالیسیاں ہوتی ہے, تو ان کو آپ کیا کہیں گے؟ میں نے گزارش آپ سے یہی کی کہ جس طرح کا اسٹرگل, جس طرح کا مینٹل ریزالو, جس طرح کا اسٹرینتھ آف کیریکٹر, کردار جس طرح کا آپ کو چاہیے اس والی پالیٹکس میں جانے کے لیے بہت زیادہ سختیاں ہیں. آپ کو روز جیل جانا ہے, آپ کو گھر میں نظر بندیاں آپ کو فیس کرنی ہے, آپ کی فریڈم آف اسپیچ آپ کو اویلیبل نہیں ہے, یہ ہر کسی کے باہر بس کی بات ہی نہیں ہے گزر جائے, یہ ہر کوئی نہیں کر سکتا. میرے جیسے لوگ جن کا موٹیویشن لیول ڈفرنٹ لیول کا ہے, ہم سسٹم میں کام کرنے والے آدمی ہیں, ہمیں لگتا ہے ہم ایزی طرح سے چیزوں کو کرتے ہیں, اٹ نیڈس اے ڈفرنٹ لیول آف موٹیویشن ٹو ڈو دیٹ, اور مجھے نہیں لگتا اس اسٹیج پہ زندگی کے مجھ میں اس طرح کا موٹیویشن. بہت سے لوگوں نے افواہیں بھی پھیلائی کہ شاہ فیصل اب آئی ایس کو ریسٹور کے اب نیشنل کانفرنس جوائن کریں گے, تو حقیقت میں آپ کا کیا ارادہ ہے؟ کشمیر میں افواہوں کا جو بازار ہے وہ ہمیشہ سے گرم رہتا ہے, اور افواہیں یہاں پہ بہت ایزی چلتی ہیں, ہمارا یہاں پہ ایک سینس آف پیرانویا ہے, ہمیں ہر کسی کے بارے میں شک, یہ ایجنسی کا آدمی ہے, یہ ڈاؤٹ ہے, فلانی چلا رہا, ہر کوئی کہتا ہے ڈیپ اسٹیٹ چلا رہا, اب نئی جو ٹرمینالوجی آئی ہے, ایسے میں بہت سارے لوگ بہت ساری چیزیں بولتے رہیں گے, مگر جو مجھے کہنا تھا وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے کہ میں ابھی فی الحال ایگزسٹنگ پالیٹکس کو جوائن نہیں کر رہا ہوں, لوگوں سے بات کر کے آگے کر سکیں گے. جو یہاں کے نوجوان ہیں وہ مین اسٹریم پالیٹکس سے بہت اینگری ہے, وہ اس سے جڑے نہیں ہیں, وہ اس کو نفرت کرتے ہیں, آپ الیکٹورل پالیٹکس میں جا کے ان نوجوان کے پاس کیا مینیفیسٹو لے کے جائیں گے تاکہ وہ آپ کی طرف راضی ہوں؟ وہ الیکٹورل پالیٹکس سے اس لیے نفرت کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جب لوگ ووٹ ڈالتے ہیں تو اس ووٹ کو ایسے پریزنٹ کیا جاتا ہے باہر کی دنیا کے لیے کہ کشمیریوں نے اسٹیٹس کو انڈورس کیا. میرا ماننا ہے کہ کشمیری کوئی اسٹیٹس کو انڈورس نہیں کرتا ہے, وہ ڈفرنٹ ریزن سے ووٹ کرتا ہے بیکاز اس کے پاس چوائسز نہیں ہے. تو اب جب میں یگسٹر کو بولوں گا کہ آپ کی جو چوائسز ہیں ان کی ہم ریسپیکٹ کرتے ہیں, میں آن ریکارڈ بول رہا ہوں کہ جب آپ ووٹ ڈالنے نکلتے ہو اٹ ڈزنٹ مین کہ آپ اسٹیٹس کو انڈورس کر رہے ہو اور آپ مانتے ہو کہ یہاں کوئی ڈسپیوٹ ہی نہیں ہے اور ہمیں صرف راشن چاہیے اور کھانا چاہیے اور چاول چاہیے. تو جب یگسٹر کو شاید یہ بات سمجھ میں آئے گی تو مجھے لگتا ہے وہ ہمارے ساتھ جڑنا پسند کریں گے.